Professor Dr. Muhammad Abid, Azaz Tamgha-e-Imtiaz, Shoba Engineering Mechanical. Professor Dr. Muhammad Abid ne University of Engineering and Technology Lahore se BSc aur University of Strathclyde Bartania se Mechanical Engineering mein PhD ki degree hasil ki. Aap July 2014 se Comsats University Islamabad mein Dean, Faculty of Engineering, Director Interdisciplinary Research, Chair aur Sarbara Shoba aur Professor Mechanical Engineering ke taur par kaam kar rahe hain. آپ نے دفاعی شعبے کے ایک میگا پروجیکٹ کو متحرک کیا ہے تاکہ مقامی سطح پر حل فراہم کیا جا سکے جس کے نتیجے میں زر مبادلہ کی زبردست بچت ممکن ہوئی آپ نے شمسی توانائی کے استعمال اطلاق کے لیے تاجکستان کی اکیڈمی آف سائنسز سے مشترکہ طور پر دو بین الاقوامی پیٹنٹ حاصل کیے ہیں آپ نے 2005 میں پاکستان اکیڈمی آف سائنسز گولڈ میڈل 2006 میں ہائر ایجوکیشن کمیشن آؤٹ سٹینڈنگ ریسرچ ایوارڈ اور 2011 میں ایچ ای سی بیسٹ یونیورسٹی ٹیچر ایوارڈ حاصل کیا انجینئرنگ مکینیکل کے شعبے میں آپ کی غیر معمولی خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے پروفیسر ڈاکٹر محمد عابد کو تمغہ امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے